हेलो और खुश आमदीद। आज के इस ज़बरदस्त सेशन में हम तारीख के एक बहुत ही दिलचस्प बात पर बात करने वाले हैं। हम दक्कन की एक इंतहाई ताकतवर रियासत यानी निज़ाम शाही सल्तनत के राजों से पर्दा उठाएंगे। यकीन करें, ये सेशन इस दौर की तारीख के बारे में आपकी समझ को बिल्कुल बदल कर रख देगा। बिल्कुल। और आगे बढ़ने से पहले तमाम टीटी के उम्मीदवारों के लिए एक बहुत ही अहम ऐलान है। इस सेशन की तैयारी को बेहतरीन बनाने के लिए हमने तमाम अहम नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में तैयार कर लिए हैं। और हाँ, प्रैक्टिस के लिए एक शानदार क्विज का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल इरशाद वहना बोर्ड को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी जबरदस्त मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें। अच्छा, तो चलें जल्दी से आज के निसाब पर एक नज़र डालते हैं। ये एक मुकम्मल मास्टर क्लास है जिसमें हम निज़ाम शाही का क़याम, अहम हुक्मरान, चांद बीबी की बहादुरी, मुल्क अंबर की ज़बरदस्त हिकमत अमली, सल्तनत का ज़वाल और आखिर में सबसे अहम टीईटी के पिछले सालों के सवालात कवर करेंगे। हमने इसे इस तरह डिज़ाइन किया है कि इम्तिहान के लिए ज़रूरी कीवर्ड्स उर्दू और इंग्लिश दोनों में आपको बासानी याद हो जाएं। तो शुरुआत करते हैं पहले हिस्से से, यानी निज़ाम शाही का क़याम। ज़रा तस्वुर करें 14वीं और 15वीं सदी का वो दौर जब अजीम बहमनी सल्तनत बिखर रही थी। इस ज़वाल के बाद दक्कन का पूरा नक्शा ही बदल गया और वहाँ 5 नई खुद मुख्तार रियासतें उभरीं। उनमें से जो एक सबसे बड़ी ताकत बनकर सामने आई वो थी अहमदनगर की निज़ाम शाही सल्तनत। और हाँ, यहाँ कुछ बहुत ही अहम सननीन दिए गए हैं जो कामयाबी की कुंजी हैं। मेरी माने तो फौरन इसका स्क्रीनशॉट ले लें। देखें, 1490 में सल्तनत कायम हुई, फिर 1494 में अहमदनगर शहर बना, 1565 की मशहूर तालीकोट जंग, फिर 1595 में मुगलों का पहला बड़ा हमला, 1599 में चांद बीबी की अफसोसनाक शहादत और आखिरकार 1636 में सल्तनत का मुकम्मल ज़वाल। याद रखें, टीईटी इम्तिहानात में ये साल बार बार पूछे जाते हैं। अब अगर इनकी हुकूमती ढांचे की बात करें तो वो वाकई बहुत मुनज़्ज़म था। वैसे तो बादशाह के पास ही सारे हतमी इख्तियारात थे, बिल्कुल फाइनल अथॉरिटी, लेकिन रोज़मर्रा के कामों के लिए अलग अलग ओहदे थे। जैसे कि वज़ीर जो तमाम इंतज़ामी उमूर संभालता था, सिपा सालार जिसके ज़िम्मे पूरी फ़ौज की क़यादत थी, क़ाज़ी साहब निज़ाम अदल चलाते थे, और दीवान का काम ये देखना था कि सल्तनत का ख़जाना और मालियात मुस्तहकम रहें। चलें अब दूसरे हिस्से की तरफ आते हैं। अहम हुक्मरान और जंगें जो दरअसल इस निज़ाम शाही के असल सुतून थे। उनमें बानी मलिक अहमद निज़ाम शाह अव्वल का नाम सबसे नुमाया है, फिर इल्मी रवादारी को फ़रोग़ देने वाले बुरहान निज़ाम शाह, और उसके बाद फ़ौजी ताकत की अलामत हुसैन निज़ाम शाह, जिन्होंने तारीख़ में अपना एक अलग ही नाम बनाया। और इस फ़ौजी ताकत का सबसे शानदार मुज़ाहिरा हमें 1565 की मशहूर ज़माना तालीकोट की जंग में देखने को मिलता है। सोचिए ज़रा, एक तरफ अकेली ताकतवर विजयनगर सल्तनत खड़ी थी और दूसरी तरफ निज़ाम शाही समेत दक्कन की चारों मुस्लिम सल्तनतें मुत्तहिद होकर लड़ रही थीं। बिल्कुल। और यहीं पर कमेंट बॉक्स के लिए मेरा एक सवाल है आप सबसे। जरा जल्दी से बताएं कि इस जबरदस्त और फैसला कुन जंग में आखिर फतह किस फरीक को हासिल हुई। कमेंट्स में अपने जवाबात अभी लिखें। अब बात करते हैं तीसरे हिस्से की, यानी चांद बीबी और मुगलों के खिलाफ उनकी तारीखी मुज़ाहिमत की। सच कहूँ तो निज़ाम शाही सल्तनत की तारीख इस बहादुर और कमाल की ज़हीन खातून हुक्मरान के जिक्र के बगैर बिल्कुल अधूरी है। उन्होंने उस वक्त के सबसे ताकतवर मुग़ल शहंशाह अकबर की विशाल अफ़वाज का जिस तरह डटकर मुकाबला किया, उसने सबको हैरान कर दिया था। वाकई चांद बीबी की दिफाई हिकमत अमली का कोई जवाब नहीं था। जब 1595 में मुगलों ने ज़बरदस्त हमला किया तो उन्होंने अपनी बिखरी हुई फ़ौज को कमाल महारत से मुनज़्ज़म किया, किले की दीवारों को नाकाबिले तस्ख़ीर बनाया और दुश्मन पर ऐसे स्ट्रैटेजिक जवाबी हमले किए कि मुग़ल भी परेशान हो गए। लेकिन अफसोस 1599 में कुछ अपनों की ही अंदरूनी साजिशों के बायस उनकी शहादत हो गई, जो कि सल्तनत के लिए एक बहुत बड़ा धचका था। अच्छा, यहाँ पर हम एक बहुत ही छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं। टीईटी इम्तिहान की तैयारी करने वाले तमाम उम्मीदवारान खास तवज्जो दें। अगर आप ईवीएस यानी माहौलियाती मुताले की तैयारी कर रहे हैं तो उसकी मुकम्मल प्लेलिस्ट का लिंक इसी वक्त नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट टैब में जाकर भी वो सारा ज़बरदस्त स्टडी मटीरियल चेक कर सकते हैं, तो इसे मिस मत कीजिएगा। चलें वापस आते हैं अपने चौथे हिस्से पर, मलिक अंबर की हिकमत अमली। ये वो दौर था जब सल्तनत ज़वाल की तरफ जा रही थी, लेकिन फिर एंट्री होती है एक हबशी निशाद अजीम सिपा सालार की, जिसने इस रियासत में एक नई जान फूंक दी।
ملک امبر نے اپنی شاندار فوجی مہارت، رغیرہ جنگ اور زبردست مالیاتی اصلاحات کے ذریعے مغلوں کی ناک میں باقاعدہ دم کر دیا تھا۔ جی ہاں، ملک امبر کی وہ گوریلا جنگی حکمت عملی تاریخ میں بہت مشہور ہے۔ ہوتا یہ تھا کہ اچانک سرپرائز حملے کرنا، پہاڑی راستوں کا اس قدر ماہرانہ استعمال کہ دشمن کو سمجھ ہی نہ آئے، اور پھر تیز رفتار گھڑ سواروں کے ذریعے وار کر کے غائب ہو جانا۔ آپ کو معلوم ہے، یہی زبردست جنگی روایات بعد میں چھترپتی شیواجی مہاراج کی قیادت میں مزید پروان چڑھی اور تاریخ کا حصہ بنی۔ تو اب ذرا آپ کے ذہن کا ایک اور امتحان ہو جائے۔ ایک ایکٹیو ریکال سوال آ رہا ہے آپ کے اسکرین پر۔ دکن کی تاریخ میں وہ کون شخص تھا جس نے زمین کی پیمائش اور اصل فصل کی پیداوار کی بنیاد پر ایک نیا اور بالکل منصفانہ مالیاتی ٹیکس متعارف کرایا؟ اپنا دماغ لڑائیں اور فوراً اس کا جواب کامنٹ باکس میں ٹائپ کریں۔ دیکھتے ہیں کس کی تیاری کیسی ہے۔ اور اب ہم 5ویں حصے یعنی سلطنت کے زوال کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ ویسے جن لوگوں نے پچھلے سوال کا جواب ملک امبر دیا تھا وہ بالکل ٹھیک ہیں۔ کسانوں کی بھلائی کے لیے وہ واقعی ایک لاجواب نظام تھا، لیکن خیر وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا۔ بعد میں آنے والے مغل شہنشاہوں، خاص طور پر جہانگیر اور پھر شاہ جہاں نے اس سلطنت پر اپنے حملے بہت زیادہ تیز کر دیے، اور اسی مسلسل دباؤ کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1636 میں یہ سلطنت مکمل تباہی کا شکار ہو گئی۔ اس کی 4 بہت ہی ٹھوس وجوہات تھیں: امراء کی آپس کی اندرونی لڑائیاں، مغلوں کے مسلسل اور تھکا دینے والے حملے، ایک شدید قسم کا معاشی بحران، اور سب سے بڑھ کر مضبوط جانشینوں کی کمی۔ مہا ٹی ٹی کے امیدواران یاد رکھیں، ملٹیپل چوائس سوالات کے لیے یہ 4 پوائنٹس آپ کو فنگر ٹپس پر یاد ہونے چاہیے۔ اور اب باری ہے ہمارے چھٹے اور سب سے اہم حصے کی، مہا ٹی ٹی سوالات کا امتحانی نقطۂ نظر۔ جی ہاں، اب شروع ہوتی ہے ہماری انٹریکٹیو ماسٹر کلاس، جس میں ہم پچھلے سالوں کے پیپرز سے سوالات دکھیں گے۔ تو اپنی انگلیاں کی بورڈ پر رکھیں اور کامنٹ باکس میں جلدی جلدی جواب دینے کے لیے بالکل تیار ہو جائیں۔ تو یہ رہا پہلا سوال، نظام شاہی سلطنت کے بانی کون تھے؟ ہم آپ کو چند سیکنڈز دیتے ہیں تاکہ آپ جلدی سے اپنے ذہن پر زور ڈالیں۔ اور اس کا بالکل صحیح جواب ہے ملک احمد نظام شاہ۔ بہت اعلیٰ، بہترین۔ چلے اب بنا وقت ضائع کیے فوراً دوسرے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ احمد نگر شہر کس نے بسایا تھا؟ تیزی سے کمنٹ کریں۔ اس کا جواب ہے احمد نظام شاہ، اور ایک اضافی بات یاد رکھیں کہ انہوں نے یہ شہر 1494 میں بسایا تھا۔ زبردست۔ اب تیسرا اور تاریخ کے لحاظ سے بہت ہی اہم سوال، تالی کوٹ کی جنگ کب ہوئی تھی؟ جلدی سے کامنٹس میں 7 ٹائپ کریں۔ اور وہ تاریخی سال ہے 1565۔ جن کا جواب صحیح تھا انہیں مبارک ہو۔ بہت زبردست پرفارمنس جاری ہے۔ چوتھا سوال بھی دھیان طلب ہے۔ چاند بی بی کا تعلق کس سلطنت سے تھا؟ اپنے جوابات کمنٹس میں ڈراپ کرتے جائیں۔ بالکل درست جواب، بہادر چاند بی بی کا تعلق اسی نظام شاہی سلطنت سے تھا جس کے بارے میں آج ہم یہ سیشن کر رہے ہیں۔ چلے اب پرانے پیپر سے 5واں سیدھا سوال، تاریخ میں ملک امبر کون تھے؟ اس کا آسان سا جواب یہ ہے کہ وہ نظام شاہی سلطنت کے ایک عظیم وزیر، منتظم اور زبردست سپہ سالار تھے۔ اچھا، تو یہ تو تھے سیدھے سادھے حقائق۔ اب آپ کی لاجیکل ریزننگ یعنی منطقی سوچ کو ٹیسٹ کرنے کے لیے 3 گیس سوالات پیش کیے جا رہے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے، ملک امبر کی ٹیکس اصلاحات کو کسانوں کے لیے کامیاب اور کم ظالمانہ کیوں سمجھا گیا؟ اپنی منطق کامنٹ میں ضرور پیش کریں۔ دیکھیں، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ملک امبر کا نیا ٹیکس نظام زبردستی کی مقررہ مانگ کے بجائے زمین کی اصل پیداوار پر مبنی تھا، یعنی اگر فصل کم ہوئی ہے تو ٹیکس بھی کم ہوگا۔ کتنا منطقی نظام تھا۔ بالکل۔ اب آتے ہیں دوسرے لاجیکل سوال پر، اپنے مقام کی بنیاد پر احمد نگر کا سب سے بڑا جغرافیائی فائدہ کیا تھا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ احمد نگر مہاراشٹر کے بالکل وسط میں واقع تھا، جو دفاعی لحاظ سے اسے ایک انتہائی مضبوط قلعہ بناتا تھا، اور چونکہ یہ اہم تجارتی راستوں کے مرکز میں تھا اس لیے معاشی طور پر بھی بہت مستحکم تھا۔ بالکل صحیح۔ اور اب آج کا آخری اور سب سے زیادہ فکری سوال، چاند بی بی کے قتل نے دکن پر مغلوں کے حملے کو کس طرح براہ راست اور فیصلہ کن فائدہ پہنچایا؟ سچ پوچھیں تو اس کا جواب بہت عبرتناک ہے۔ چاند بی بی وہ واحد چٹان تھیں جو اس بکھرتی ہوئی فوج اور امراء کو آپس میں جوڑے ہوئے تھیں۔ ان کی موت سے جو سیاسی خلا پیدا ہوا، اسی نے مغلوں کو اندر گھسنے اور قبضہ کرنے کا حتمی فائدہ پہنچا دیا۔
تو دوستوں ہماری آج کی یہ ماسٹر کلاس یہیں مکمل ہوتی ہے. امتحانی نوٹس اور کوئز کی PDF نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے, اسے ضرور ڈاؤن لوڈ کریں. اور ہاں, ہمارے YouTube چینل ارشاد وہنار کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. جاتے جاتے ایک سوال چھوڑے جا رہے ہیں, کیا تاریخ واقعی خود کو دہراتی ہے؟ دکن کی ان کھنڈر ہوتی دیواروں میں آج کے دور کی سیاست کے لیے کیا سبق پوشیدہ ہے؟ اس پر ضرور غور کیجیے گا. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ.